Allah'ın min eşşeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi veli ve salatu ala nebi vel meyamin min alih. Ulema-i ala. Selamun aleykum. Mai hususan hamare buzurg ulema Ayetullah Hafiz Sallallahu aleyhi ve sellem ve kaide millet اور دیگر علماء کرام اور آپ حضرات کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ یہاں تشریف لے آئے گفتگویں ہوئیں باتیں جو ہونا چاہیے تھی وہ ساری باتیں ہو گئیں میں دو باتیں عرض کروں گا صرف ایک اپنے ذاکرین سے ذاکرین کی خدمت میں یہ عرض ہے کہ آپ جو ممبروں پر آ کر کے آزادانہ گفتگو فرما رہے ہیں یہ تعدیل نہیں چلے گا ہم آپ کو نصیحت کرتے ہیں ورنہ ایک وقت آئے گا جس طرح ابھی ایک واقعہ پیش آیا اور آپ تھوڑا سا آپ متنبہ ہو رہے ہیں اور آئندہ ایسا وقت ہو سکتا ہے کہ آپ کو سٹیج کے اوپر آنے کا راستہ بند ہو جائیں اگر آپ آزادانہ اس طرح گفتگو کو جاری رکھیں ہم آپ کے لیے نصیحت کرتے ہیں ہمارا آپ کے ساتھ کسی قسم کے مفاد میں ٹکراؤ نہیں ہے کوئی ٹکراؤ مادی مفاد میں ہمارا آپ کے ساتھ کوئی ٹکراؤ نہیں ہے ہم ملت کے لیے ہم مذہب کے لیے آپ کو نصیحت کرتے ہیں ولیکن لا تحبون الناصحین آپ ہمارے ساتھ لڑائی نہ کریں آپ ہم سے ناراض نہ ہوں ہماری باتوں کو سنیں اور اپنے گفتگو کو حدود میں رکھیں دوسری بات جو واقعہ اس وقت پیش آیا جس کی وجہ سے ملک میں آگ لگ گئی ہے اس آدمی پر ہم نے پابندی لگوائی تھی ہماری طرف سے اس کو بولنے کی اجازت نہ تھی آپ نے پابندی اٹھا دی اور آپ نے مجلس کا اہتمام کیا ہمارے پاس پروف موجود ہے آپ نے مجلس کا خصوصی طور پر اہتمام کیا پابندی اٹھوائی اور مجلس کا اہتمام بھی آپ نے کیا اور اس کے لیے ماتمی دستے لاہور سے بلائے لاکھوں روپیہ خرچ کر کے مکمل اہتمام کے ساتھ یہ تقریر کرائی اور پھر اس کے بعد اس کے ہاتھ میں پاسپورٹ تھمایا جاؤ تمہارا یہ آخری تقریر ہے یہ سب آپ نے کیا ہے ہم نے اس کو بولنے کی اجازت نہیں دی تھی اس نے جو بولا وہ ہماری طرف سے نہیں ہے آپ کی طرف سے ہماری طرف سے پابندی تھی اور آپ نے پابندی اٹھائی ہم بولنے کی اجازت نہیں دیتے تھے آپ نے بولنے کی اجازت دی اور بولا اور آپ کی مقصد کی بات کی چلا گیا دو بات تیسری بات جو تکفیری عناصر ہیں ان کی خدمت میں عرض یہ ہے ہم آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں آپ شیعہ ہم شیعہ لوگ ہم کسی کی تکفیر نہیں کرتے تکفیر کرنا خوارج کی سنت ہے منافق کہتے ہیں گمراہ کہتے ہیں فئات باغیہ کہتے ہیں کافر نہیں کہتے ہم کسی کو کافر نہیں کہتے حدیث ہے آپ کے ہاں بھی حدیث ہے ہمارے ہاں بھی حدیث ہے صحیح بخاری میں حدیث ہے صحیح مسلم میں حدیث ہے اصول کافی میں حدیث ہے ایما امرئن قال لاخیہ یا کافر فباء به احدهما یہ الفاظ تقریباً ایک جیسے ہے اصول کافی اور صحیحین میں
اگر کسی نے کسی کو کافر کہا, اگر وہ واقعاً کافر ہے تو کافر ہے, اس کے کہنے سے کو کافر نہیں ہوتا. اگر وہ کافر نہیں ہے تو یہ شخص کافر ہو جائے گا. ہم اس بات کو, ہم شیعہ اس بات کو سمجھتے ہیں, ہم کسی کو کافر نہیں کہتے, کافر نہیں کہتے ہم شیعہ. ہماری تعلیمات میں نہیں ہے کسی کو کافر کہنا. جی, کسی کو کافر کہیں گے اگر وہ کافر نہیں ہے تو کہنے والا کافر ہو جاتا ہے. صحیح بخاری, صحیح مسلم, اصول کافی, امام جعفر صادق علیہ السلام کا فرمان ہے. کسی نے بھی کسی کو کافر کہا, ہم کافر نہیں کہتے. ہم آپ سے ایک دعویٰ نہیں ہے, یا سبحان اللہ. ہم یہ بات تھوڑا سا جھجک کے ساتھ کرتا ہوں, ہم ہر کسی سے بہتر مسلمان ہیں. ہمارا نظریہ توحید بہترین نظریہ توحید ہے. ہم ذات و صفات میں تعدد کے قائل نہیں ہیں. ہم قرآن کو رسول اللہ کا معجزہ سمجھتے ہیں, معجزہ قابل ترمیم و تنسیخ نہیں ہے. قرآن میں کوئی تحریف نہیں ہے. ہم عقائد میں انسان کو خود مختار سمجھتے ہیں, مجبور نہیں سمجھتے. ہمارے ہاں حدیث ہے, جو لوگ انسان کو مجبور سمجھتے ہیں ان کو زکات نہ دو, ان کی گواہی قبول نہ کرو. ٹھیک, ہم انسان کو مجبور بھی نہیں کہتے. ہم کہتے ہیں مجبور کو قانون نہیں دیا جاتا. جامع ترین اسلام کو ہم جو مانتے ہیں وہ جامع ترین اسلام. ہم کافر, ہم کو جو کافر کہتے ہیں ان پر ہم پر ترس آتا ہے. اوہ بیچارہ, پہلے اچھا بھی تھا, ہم کو کافر کہہ کر کافر ہو گئے. سبحان اللہ, آپ کسی کو کافر نہیں کہتے, شیعہ کسی کو کافر نہیں کہتے. جی, ہم بہترین اسلام کے قائل ہیں, ہم ایک اسلامی اخلاق کے قائل ہیں. ہم کسی کو کافر نہیں کہتے. بات لمبی نہ ہو جائے, معذرت چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آپ نے زحمت کی اور مختصر سے مدت میں آپ یہاں تشریف لے آئے, اس کا اجر اللہ تعالیٰ آپ کو دے گا. السلام علیکم.